الهلا بكماله كشف الدجى بجماله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله سرلا مکان سے طلب ہوئی سرلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سرلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کی